I now request President of the India Islamic Cultural Center to please come to the podium and deliver the opening remarks. Ladies and gentlemen, a big round of applause. Before I start, I am really obliged by all those invitees who are my very hearty thanks to them for their coming here and accepting our invitation. Particularly for Dr. Frank Islam. Thank you very much. Mohtaram Janab General Zamiruddin Shah Sahab, Sabiq Vice Chancellor of Legal Muslim University. Mohtaram Janab Professor Sayyid Ehtisham Hasnain Sahab, Vice Chancellor Hamdard. Mohtaram Janab SM Khan Sahab, Vice President of India Islamic Culture Center. Mohtaram Janab Shah Islam Sahab, brother of Dr. Frank Sahab. Mohtarima Shahin Islam Sahiba. Sister-in-law of Dr. Frank Islam Sahab, Mohtaram Janab Sayyid Ali Rizvi Sahab, ye sara ka sara delegation sahab ke saath aaya hua hai. Mohtaram Janab Dr. Abdullah Sahab, hamare Mohtaram Janab K. Rahman Khan Sahab, jo hamare former cabinet minister hain, wo hamare beech mein tashreef rakhe hain. Janab Taqir Sherwani Sahab, Mohtarima Nilo Farshama, Moziz Hazin, Khawatin Hazrat, Excellencies, Ambassador, Diplomats, میں انڈیا اسلامی کلچر سینٹر کے تمام ممبران بورڈ آف ٹرسٹیز اور ممبران ایگزیکٹو کمیٹی کی طرف سے جناب ڈاکٹر فرینک اسلام صاحب کا انتہائی خلوص دل کے ساتھ استقبال کرتا ہوں خیر مقدم کرتا ہوں اور انہیں خوش آمدید کہتا ہوں فرینک اسلام صاحب سماجی خدمات کے میدان میں عالمی سطح کی ایک انتہائی مقبول اور معروف شخصیت ہے انہوں نے دنیا بھر میں جو تعلیمی اور ثقافتی خدمات انجام دی ہیں ان کا کوئی موازنہ نہیں کیا جا سکتا کم سے کم سرزمین ہند کی مٹی سے پیدا ہونے والی کوئی دوسری شخصیت عالمی منظر نامے پر ہم کو ایسی نظر نہیں آتی ہے فرینک اسلام صاحب کا تعلق ہندوستان کی مردم خیز سرزمین اعظم گڑھ سے ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی تعلیم حاصل کرنے کے بعد 15 سال کی عمر میں ہی امریکہ منتقل ہو گئے وہاں انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور پھر بے سر و سامانی کے عالم میں کام کرنا شروع کیا کا اصل نام فخر الاسلام ہے لیکن ان کے ایک استاد نے انہیں فرینک لقب دے دیا اور اس طرح وہ فرینک اسلام ہو گئے وہ جو کہتے ہیں استادوں کی بات بھی ماننی چاہیے وہ جو کہتے ہیں نا کہ محنت کا کوئی بدل نہیں فرینک اسلام صاحب نے ایمانداری سے محنت کی اور اللہ نے انہیں محنت کی زمین سے شہرت اور دولت کے آسمان پر پہنچا دیا اور کتنے ہمبل ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں انہیں محترم جناب جنرل ضمیر الدین شاہ صاحب سابق وائس چانسلر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی محترم جناب پروفیسر سید احتشام حسنین صاحب وائس چانسلر جامعہ ہمدرد آج آپ دونوں معزز مہمانان کا بھی میں خیر مقدم کرتا ہوں اور تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں تھوڑا سا تعارف میں مناسب سمجھوں گا کہ فرینک صاحب کا انگریزی کے اندر بھی دے دوں ڈاکٹر فرینک ایف اسلام اور ڈسٹنگوش پرسنالٹی سکسیزفل انٹرپرینر فلینتھراپسٹ ایجوکیشنسٹ writer and visionary who is devoted son of this Indian soil. From where he moved a few decades back to the dreamland of America and created his own niche among not only the thriving Indian community but among the fellow Americans also. His story is really inspiring and has the capacity to motivate millions of our youth. We can truly learn from him that how it is important in life to dream big and give your heart to achieve those dreams. Nothing is impossible and beyond our reach if we put the right efforts with full dedication and right direction. Now, Frank Islam Sahab, aap jahan aaj tashreef farmaye hain aur jahan aap ka humne khair muqaddam kiya hai, ye jagah bhi us waqt duniya ke nakshe par apna maqam hasil kar chuki hai. Is waqt آپ نے دنیا کے بیشتر ممالک کا دورہ کیا ہے آپ نے خود محسوس کیا ہوگا کہ ہندوستانی مسلمانوں کے اسلامی ثقافتی ادارے کے طور پر جو مقبولیت انڈیا اسلامی کلچر سینٹر کو حاصل ہوئی ہے وہ ہندوستان کے کسی اور ادارے کے حصے میں شاید نہیں آئی ہے آج اگر اس سینٹر کو عرب ممالک میں مقبولیت حاصل ہے تو وہیں دوسری طرف
یورپ، مغرب، امریکہ، افریقہ کے ممالک کے علاوہ بھی بہت سارے ملکوں میں اس کو شہرت حاصل ہو چکی ہے۔ میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں اس ادارے کی تھوڑی سی تاریخ پیش کروں۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک کے 1400 سال پورے ہو گئے تھے۔ پوری دنیا اور خاص طور پر عرب دنیا خصوصی جشن منا رہی تھی۔ سن 1982 میں ملت کے چند خیر خواہوں نے اس وقت کی وزیر اعظم مسز اندرا گاندھی سے ملاقات کی اور درخواست کی کہ چونکہ پوری دنیا حضور کی پیدائش کے 1400 سال مکمل ہونے پر خوشیاں منا رہی ہے، تو آپ بھی کچھ ایسا کام کیجیے جس سے اس موقع کی یادگار قائم ہو سکے۔ بہت سارے لوگ واقف ہیں اس حقیقت سے۔ بہرحال انہوں نے جو یہاں 2 بنگلے تھے عنایت کیے اور خیر خانہ ملت کی محنت کامیاب ہوئی۔ جو بڑی تاریخی شخصیات اس سینٹر کو وجود کے لیے کوشاں تھیں، ان میں جسٹس محمد ہدایت اللہ حکیم عبدالحمید صاحب، مفتی عقیق الرحمان صاحب عثمانی، بدر الدین طیب جی، بیگم عابدہ احمد، چودھری محمود عارف، سید شفیع غلام نقشبند کے نام خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ یہ 2 بنگلے ہمیں لیز پر دیے گئے اور حکیم عبدالحمید صاحب نے ایک خطیر رقم جو ہے اس کے لیے عنایت کی تھی۔ حکیم عبدالحمید صاحب کو اس ادارے کا اولین صدر بنایا گیا۔ ان کے علاوہ نائب صدر کے طور پر جناب محمد شفیع قریشی صاحب، جناب سید حامد صاحب کو ڈائریکٹر بنایا گیا، جناب چودھری طیب حسین کو جوائنٹ ڈائریکٹر، جناب چودھری محمد عارف کو سیکرٹری اور جناب حسن نظام کو ممبر بنایا گیا۔ اس کے علاوہ بھی اولین ٹیم میں اور بہت ساری شخصیات تھیں۔ یہ اس ادارے کے قیام کی اولین داستان ہے۔ یہاں چودھری محمد عارف صاحب اور دوسرے افراد نے مسلم نوجوانوں کو سول سروسز کے امتحانات کی تیاریاں کرائیں۔ خدا کا شکریہ کہ 1985 سے لے کے 1995 تک کے درمیان 10 سال کی اس مدت میں تقریباً 350 بچوں کو ٹرین کیا گیا اور انہوں نے جو ہے IPS IAS اور دوسری سروسز کے لیے اپنا انتخاب کروایا۔ فرینک اسلام صاحب 2 دہائیوں تک انڈیا اسلامک ریسرچ سینٹر کے نام پر یہ 2 بنگلے اسی طرح پڑے رہے۔ یہاں سے جب ہم لوگ گزرتے تھے تو دیکھ کر شاید تکلیف ہوتی تھی۔ ہندوستان کی مشہور شخصیات جن میں خاص طور پر موسیٰ رضا صاحب IAS آفیسر تھے، انہوں نے اپنے طور پر اس ادارے کی تعمیر کو مکمل کرنے کے لیے بہت جد و جہد کی، لیکن جب انہیں محسوس ہوا کہ یہ کام پایا تکمیل پر نہیں پہنچ پائے گا تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ اس ادارے کی ذمہ داری سنبھالیں۔ معاف کیجیے، یہاں پہ بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میرے اس میں سے بہت سارے ممبران بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ کچھ تاریخ کا یہ ایک ایسا حصہ ہے جو آپ کی نالج میں ہونا چاہیے۔ کچھ وجوہات کی وجہ سے میں شاید اس بات کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن میں نے تجویز ضرور پیش کی کہ اگر سینٹر کے اراکین اس کی شاندار عمارت بنانا چاہیں تو میں 12 سال میں واجب الادر بلا سودی رقم کا انتظام کرنے کو تیار ہوں، لیکن اس کے لیے یہ منصوبہ بتانا پڑے گا کہ سینٹر کو کیسے خود کفیل بنایا جائے گا اور کیسے یہ بلا سودی رقم جو ہے واپس کی جائے گی۔ یہ بہت طویل داستان ہے۔ بہرحال جب میں اس خدمت کے لیے تیار ہو گیا تو چند ممبران نے تجویز رکھ دی کہ مجھے الیکشن میں ہی جانا پڑے گا اور الیکشن کر کے ہی مجھے پریزیڈنٹ کا تب اس کی ذمہ داری کو سنبھالنا پڑے گا۔ حالانکہ میں اس کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن بعض احباب کے مشورے پر میں نے اس کے لیے بھی اپنی شاید جس میں خوش قسمتی سمجھی اور اس کے لیے میں تیار ہو گیا۔ خدا کا شکر ہے 2004 کے اندر سب لوگ واقف ہیں، ہم نے پوری ٹیم کے ساتھ الیکشن جیتا اور پھر جس مدت میں تعمیر کا وعدہ کیا گیا تھا اسے ہم نے اس سے پہلے وقت کے اندر مکمل کر لیا جو اب آپ کے سامنے موجود ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہندوستان کے حز ہولی ہے سید نے برہان الدین اور ڈاکٹر BS عبدالرحمٰن صاحب نے اور عمان کے سلطان قبوض صاحب نے بڑی رقم عطیہ کے طور پہ ہم کو دی۔ میرے ساتھیوں جناب نفیس عباسی صاحب اور ڈاکٹر سید فاروق صاحب نے بھی بہت بڑا تعاون دیا۔ اس خادم نے بھی 50 لاکھ روپے کا بلا سودی قرض اور 51 لاکھ روپے کا ایک حقیر نظرانہ پیش کیا۔ 1984 میں آزادی اندرا گاندھی صاحبہ نے اس ادارے کی بنیاد رکھی اور 2006 میں ان کی بہن یعنی مسز سونیا گاندھی نے اس نئی عمارت کا افتتاح کیا۔ اس کے بعد 2009 میں آپ کے اس خادم نے پھر اپنے ٹیم کے ساتھ دوسرا الیکشن لڑا اور 2014 کے اندر تیسرا الیکشن لڑا اور اس کے بعد ابھی 6 جنوری کو جو ہے وہ چوتھا الیکشن لڑا، جو آپ کی دعاؤں سے، آپ کی محبتوں سے اور آپ کی بہت بڑی سپورٹ سے ہماری پوری ٹیم کو کامیابی حاصل ہوئی۔ اس سینٹر کی اس وقت جو گنجائش ہے وہ انشاءاللہ توسیع کے بعد دگنی ہو جائے گی، جس کا ہم پلان کر رہے ہیں۔ یہ اس وقت بھی اس کا تجربہ تعمیر جو ہے جازب نظر ہے
اور دلکش ہے. انشاءاللہ توسیع کے بعد یہ عمارت ہندوستان میں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں ایک توجہ کا مرکز ہوگی, اور اس سے وابستہ عمران ہی نہیں بلکہ ہندوستان کا ہے وہ شہری جسے اس سے لگا ہوا خود پر شاید فخر کرے گا. تھوڑی سی ڈیٹیل میں آپ کے سر معلوم ہونا چاہوں گا ہم جو کرنے جا رہے ہیں. ڈبل ٹیئر آٹومیٹک کار پارکنگ, ڈبل سائز آف ہوٹل وی آر یو آر سٹنگ ناؤ, اٹ ہیز دی کیپیسٹی آف 300, اٹ ول بی ڈبل, وٹ بی 600 پیپل کین بی اکوموڈیٹڈ. ڈبل سائز آف پریئر ہال, کنوینشن سینٹر آف 2000 پرسنس اپراکسیمیٹلی, بینکٹ فیسلٹیز آن دی گراؤنڈ فلور انکلوڈنگ دی اوپن ایریا, ٹیرس بینکٹ, ٹوٹل اکوموڈیشن کین بی اباؤٹ 5000 پیپل ہو کین بی اکوموڈیٹ ون ٹائم ان دی اسلام کلچر سینٹر. 52 گیسٹ رومس, ریسٹورینٹ ود 150 پیپل, کافی شاپ فار 90 پیپل, فوڈ کورٹ فار اباؤٹ 500 پیپل آن دی ٹیرس, نیو آڈیٹوریم, ٹو مور اسمال آڈیٹوریمس, ممبرس لانچ, لائبریری, ہیلتھ کلب, جمنازیم اینڈ کانفرنس رومس اینڈ بورڈ رومس. اٹ ہیز ٹو براٹ ٹو دی نوٹس آف دی ممبرس پرٹیکولرلی. فیض صاحب, بلا شبہ اس ادارے کے بانی نے شروع مسلم نوجوانوں کو اعلیٰ سرکاری نوکریوں کی تیاری کرا کر ایک بڑا کام انجام دیا تھا. 2008 سے ہم نے 5 بڑے پروگرام شروع کیے اور خدا کا شکر ہے کہ وہ بہت مقبول ہوئے. ان میں 40 روزہ پرسنل ڈیولپمنٹ ورک شاپ, جو ایک ہفتے کی نارملی ڈیولپمنٹ ورک شاپ, 40 روزہ قرآن ورک شاپ, سرکاری نوکریوں کے لیے اسٹاف سلیکشن, کمیشن کے امتحانات کی مفت کوچنگ اور اردو عربی کی کلاسز, سال بھر کی کلاسز خاص طور پر قابل ذکر ہیں. ان پروگراموں میں سے ہم اب تک 15,000 نوجوانوں کو تربیت دے چکے ہیں, اور ان میں سے تقریباً 70% بچے ایسے ہیں جو ملک میں اور بیر ملک جا کر اپنا نام روشن کر رہے ہیں, اور اپنی کمائی سے وہ اپنے خاندانوں کا گھر چلا رہے ہیں. اس کے علاوہ 30 نوجوان سرکاری مرکزی حکومت کے مختلف محکموں میں بھی اعلیٰ عہدے پر اپنے اعلیٰ عہدے حاصل کر چکے ہیں. ان تمام پروگراموں میں لاکھوں روپیہ خرچ ہوتا ہے. ہم تعلیم اور تربیت کے میدان میں مزید توسیع کرنا چاہتے ہیں. پچھلے بجٹ میں ہم نے اس کے لیے خاص طور پہ 1 crore کی رقم بھی مختص کی ہے. ہمارے ان پروگراموں کی جداگانہ نوعیت ہے, یہ شمالی ہندوستان میں آپ کو کہیں نہیں ملیں گے. ان پروگراموں سے خاص طور پر انگریزی کے پروگرام, پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ورک شاپ, دینی مدارس, اسکول اور کالج میں پڑھنے والے نوجوان یکساں طور پر فائدہ اٹھاتے ہیں. اس پروگرام کے ذریعے ہم مسلم بچوں اور خاص طور پر ان بچوں کی اعلیٰ پیمانے پر تربیت کرتے ہیں جنہیں کسی بھی وجہ سے اپنی تعلیم کو آگے بڑھانے میں موقع حاصل نہیں ہوتا اور جو ہمت ہار بیٹھ چکے ہوتے ہیں. آپ دیکھیے کہ 40 دن کی تربیت کے بعد ایک مدرسے کا بچہ بھی اسی فراوانی کے ساتھ انگریزی بولتا ہے جو انگریزی اسکول سے جس طرح سے بچے بولتے ہیں, جس طرح کسی کانوینٹ اسکول کے بچے انگریزی بولتے ہیں, اسی طرح ہمارے بچے بھی جو یہاں پر آ کے سیکھتے ہیں وہ اس سے زیادہ اچھی انگریزی بولتے ہیں. یعنی ڈی پی ایس ماڈرن اسکول کے بچوں کا ہم بڑی آسانی سے مقابلہ کر لیتے ہیں. اسلام صاحب نے سول سروسز کی تیاری والا تھما ہوا سلسلہ پھر دوبارہ شروع کیا ہے, اور جامعہ ہمدرد کے تبصر سے ہمارے وائس چانسلر صاحب یہاں بیٹھے ہیں کہ تبصر سے ہم نے 20 نوجوانوں کو انتخاب کر لیا ہے جس کی تیاری شروع ہو چکی ہے. ہمارے احسن خان صاحب جو ہیں ڈائریکٹر ہے کہ آپ کے ہیں سول سروسز کے, تو انہوں نے 20 بچوں کو سلیکٹ کرنے میں کافی ہماری مدد کی, جو کہ وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں اسلامک کلچر سینٹر کے. ہم نے پچھلے 10 برسوں میں مختلف سماجی, علمی اور ثقافتی موضوعات پر سینکڑوں سیمینار, سمپوزیم پروگرام کیے ہیں. ہماری ان سرگرمیوں سے نہ صرف مسلمان بلکہ دوسری قوموں کے لوگ بھی متاثر ہیں. ہم نے قومی یکجہتی کے جو نشانات قائم کیے ہیں وہ بے نظیر ہیں. ہم یہاں وہ تمام جشن اور تہوار منعقد کرتے ہیں جن سے دنیا بھر میں رہنے والے تمام طبقات کے درمیان امن آہنگی پیدا ہو اور اسلام کا پیغام امن عام ہو. اس اعتبار سے یہ سینٹر مجاہد سرگرمیوں کا اعلیٰ مرکز بن چکا ہے. آپ یہاں تشریف لائے, ہم اس کے لیے آپ کے بے حد ممنون ہیں. اس سینٹر نے جو وقار حاصل کر لیا اس کے پیچھے سے یہاں ہندوستان ہی نہیں بلکہ دوسرے متعدد ملکوں کے وزراء, وزیر اعظم, کنگس اور جسٹس حضرات خصوصی دورے کر چکے ہیں. سینکڑوں بڑی اور عالمی شخصیات اس ادارے میں کی جانے والی سرگرمیوں کی ستائش کر چکی ہیں. ہم نے اس ادارے کی مختلف شاخوں کے قیام کے سلسلے میں پیش رفت شروع کر رکھی ہے. ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں اور دنیا کے مختلف ملکوں میں اس کی شاخیں قائم کرنے کی کوششیں جاری ہیں. واٹ از اوور فیوچر پلان؟ آئی ایم سوری, آئی ایم ٹیکنگ لٹل ٹائم, بٹ اٹ از امپورٹنٹ بیکاز یو پیپل مسٹ ہیو سین دی لاسٹ الیکشن وچ ہیلڈ آن 6th of January. واٹ ہیپنڈ ان دیٹ الیکشن یو مسٹ بی نوئنگ ویری ویل. آئی سی سی انٹینڈز ٹو پبلش اے کوارٹرلی نیوز لیٹر ٹو کیپ ابریسٹ اٹس ممبرس آف دی ایکٹیویٹیز آف دی سینٹر ایز ویل ایز to enlighten them about the various socio-cultural and economic issues faced by the community and the nation. The work in this regard has already been started. One of the principal objectives of the ICC under me
and my energetic and dedicated team is to translate into reality the various dreams, the aspirations and the expectations of the youth and social focus on community and other downtrodden sections of the society. Let this legacy continue. We will aim to reach high in the field of education. We want to establish world-class schools and university. We are trying to procure the required land for with the help of the Delhi Waqf Board. We also want to build a big hostel for boys and girls who come to this vast city to realize their different goals. We want to see our unemployed, educated youth fully skilled and worthy for gainful employment. For that purpose, we are doing a lot of work and state-of-the-art skill development center we are going to develop. We are going to let experienced people will come to impart their best skills. In our plan of action for the students, merit scholarships is also a big thing which we will implement as early as possible. In our proposed plan of action, inter-university competitions for our community students also hold an important part, though if we want to include the promote the best values of Islamic teachings among them. To keep well informed with the day-to-day activities of the commerce industry, we want to establish a chamber of commerce and also working hard to start an internal banking system to give a major thrust to the interest to the people without any interest. But before concluding my speech, I want to express that for all of our future plans, we need a substantial support, not funds only, but otherwise. At present, according to our estimate, we will need around 100 crores. I request all of you to come forward. Please come forward and take generous part in achieving this mammoth task. And I do believe in this adage that where there is a will, there is a way. Ladies and gentlemen, distinguished guests, it is being rightly said by our scholars and world leaders that until you aim high, think big and endeavor hard, nothing is going to come in any easy way. We should prove to the world that we are a hard-working community which wants to excel in every walk of life and contribute in the overall development and growth of our nation. फ्रेंड साहब, आपके आने का यहाँ पे फिर एक बार मैं शुक्रिया अदा करता हूँ. आपके आने से हमारा वक़ार बढ़ा, इस सेंटर की अजमत बढ़ी. आपकी आमद का हम अल्फाज में शुक्रिया अदा नहीं कर सकते. आप खुद दुनिया भर में जो सकाफत या समाजी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, उनकी रोशनी में खुद आपकी ज़ात भी किसी बड़े इदारे से कम नहीं है. हमें उम्मीद है कि इंसानियत की खिदमत के मिशन में आप और हम मिलकर आगे बढ़ेंगे और इन नई नस्लों की तरबियत के लिए हम एक अच्छी खासी तारीख रकम करेंगे. मैं आपके लिए एक शेर यही कहना चाहूँगा. हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीद अवर पैदा. लॉन्ग लिव इंडिया, लॉन्ग लिव अवर कंपोजिट वैल्यूज एंड लॉन्ग लिव इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर. थैंक यू सो मच फॉर गिविंग दी पेशेंट शेयरिंग. वंस अगेन थैंक यू.